हेलो साथियों, मैं मिराज रब्बानी आपका वेलकम करता हूं, इस्तकबाल करता हूं, खैर मकदम करता हूं आपके अपने ही यूट्यूब चैनल फैक्ट्स एकेडमी पर। अगर आप बीपीएससी टीआरई 4 उर्दू एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो नहायत ही मुफीद व मददगार साबित होने वाला है, क्योंकि आज की वीडियो के अंदर मैं उर्दू अदब के मारूजी सवालात को मैं बताने वाला हूँ, जो कि बहुत ही अहम और ख़ास होगा। तो आप जो है इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और इससे पहले मैंने कई वीडियो जो है अपने यूट्यूब चैनल फैक्ट्स एकेडमी पे डाला है, जो है अगर नहीं देखे हैं तो ज़रूर देख लीजिएगा। शुक्रिया, थैंक यू। तो पहला सवाल ये है जो कि 25 नंबर है। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने 1 से लेकर के 24 तक करवा दिया था, आप अगर उसको नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। सवाल ये है कि याद माजी अजाब है यारब, छीन ले मुझसे हाफजा मेरा, ये शेर किसका है? क्या ये मीर तक़ी मीर का है, या दाग दहलवी का है, या अख्तर अंसारी का है, या जमील मजहरी का है? तो ये जो शेर है ये अख्तर अंसारी का है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल ये है कि रोशनाई की सिनफ क्या है? क्या रोशनाई जो है इंसाइया है, या ड्रामा है, या रिपोर्टाज है, या फिर नावल है? तो रोशनाई जो है ये एक रिपोर्टाज है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल यह है कि तुर्की ज़बान से अफसानों का तर्जमा किसने किया था? क्या मजनू गोरखपुरी ने किया था, या काजी अब्दुल गफ़ार ने किया था, या सज्जाद हैदर यलदरम ने किया था, या लाम अहमद ने किया था? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी, यानी कि सज्जाद हैदर यलदरम ने जो है तुर्की ज़बान से अफसानों का तर्जमा किया था। उसके बाद सवाल यह है कि दक्कनी अदब से पहले दौर की निशानदेही कीजिए, यानी कि दक्कनी अदब से पहले दौर की निशानदेही करना है। क्या निज़ाम शाही दौर है, यानी कि निज़ाम शाही दौर है, या बहमनी दौर है, या आदिल शाही दौर होगा, या फिर कुतुब शाही दौर होगा? इस सवाल का जो 28 नंबर है उसका सही जवाब क्या होगा आपको बताना है। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी, यानी कि दक्कनी अदब से पहले जो है वो बहमनी दौर थी, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। उसके बाद सवाल यह है कि दस्तंबुक किस ज़बान में लिखी हुई किताब है? क्या अरबी में लिखी हुई किताब है, या तुर्की में है, या उर्दू में है, या फ़ारसी में है? तो दस्तंबु जो है वो फ़ारसी में लिखी हुई किताब है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। उसके बाद सवाल यह है कि चेहरा किस सिनफ़ सुखन का जुज़ू है? क्या मसनवी का है, या फिर मरसिया का है, या कसीदा का है, या शेर आसोब का है? तो चेहरा जो है ये मरसिया सिनफ़ सुखन का जो है जुज़ू है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। उसके बाद सवाल यह है कि अवध अखबार में किस नावल की इशाअत किस्तवार हुई थी? क्या मिरातुल उरूज की हुई थी, या फिर उमराओ जान अदा की हुई थी, या फसान आज़ाद की हुई थी, या फिर शरीफ ज़ादा की हुई थी? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी, यानी कि अवध अखबार में जो है वो फसान आज़ाद की जो है इशाअत किस्तवार हुई थी। उसके बाद सवाल ये है कि हाली ने गज़ल के किस पहलू पर ख़ास तनक़ीद की थी? क्या तग़ज़्ज़ुल पे किया था, या अदम तसलसल पे किया था, या ज़बान व बयान पे किया था, या अखलाक आमोज़ी पे किया था? तो इस सवाल का सही जवाब क्या होगा आपको बताना है। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी, यानी कि ज़बान व बयान पे जो है हाली ने ख़ास तनक़ीद किया था। उसके बाद सवाल यह है कि मसनवी दरियाए इश्क के मुसन्निफ़ का नाम क्या है? क्या मीर तक़ी मीर है, या मिर्ज़ा शौक़ लखनवी है, या अमानत लखनवी है, या वाजिद अली शाह है? मसनवी दरियाए इश्क के बारे में बताना है कि ये किसकी लिखी हुई तसनीफ़ है। तो ये जो है मीर तक़ी मीर की लिखी हुई तसनीफ़ है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 1 होगा। उसके बाद सवाल यह है कि आल अहमद सरवर ने सवानिह उमरी का नाम है, यानी कि आल अहमद सरूर की सवानिह उमरी का नाम क्या है? क्या ख्वाब बाकी हैं ये है, या इस आबाद ख़राबे में ये है, या आगही के वीराने में ये है, या फिर बस्तियाँ ये है? तो आल अहमद सरवर की जो है वो ख्वाब बाकी हैं, सवानिह उमरी है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन 1 होगा। उसके बाद सवाल यह है कि अरस्तु की तसनीफ़ पोएटिक्स का तर्जमा जो है फ़न शायरी के नाम से किसने किया था? क्या जमील जालिबी ने किया था, या अज़ीज़ अहमद ने किया था, या मोहम्मद हसन अस्करी ने किया था, या मजनू गोरखपुरी ने किया था? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी। उसके बाद सवाल यह है कि मेरे सलीक़े से मेरी निभी मोहब्बत में तमाम उम्र में नाकामियों से काम लिया, ये शेर किसका है? क्या ये वली का है, या मीर दर्द का है, या मीर तक़ी मीर का है, या फिर मसहफ़ी का है?
تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، یعنی کہ میر تقی میر کا جو ہے یہ شعر ہے۔ اس کے بعد سوال یہ ہے 37 نمبر کہ کون سا جوڑ جو ہے صحیح نہیں ہے، آپ کو بتانا ہے۔ خالص مزاح نگار کیا پطرش بخاری کو کہا جاتا ہے، یا پھر دریائے لطافت جو ہے انشاء اللہ خواہ انشا کی تصنیف ہے، یا مسدس مدو جزر اسلام جو ہے علامہ اقبال کی تصنیف ہے، یا چاندنی بیگم قرۃ العین حیدر کی تصنیف ہے۔ تو اس میں سے جو ہے صحیح جوڑ کون سا نہیں ہے یہ بتانا تھا آپ کو۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، یعنی کہ مسدس مدو جزر اسلام جو ہے یہ اقبال کے جو ہے وہ نہیں ہے، تصنیف نہیں ہے۔ تو اور آپ بتائیے گا کمنٹ میں کہ مسدس مدو جزر اسلام جو ہے کس کی تصنیف ہے۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ کون سا بیان درست ہے، یعنی کہ کون سا بیان جو ہے وہ صحیح ہے۔ اودھ پنچ ایک مشہور رسالے کا نام ہے، یہ صحیح بیان ہے، یا پھر سرمایہ ایک جدید ناول ہے، یہ ہے صحیح، یا پھر چہرہ بچہرہ رو برو جمیلہ ہاشمی کا ناول ہے، یہ صحیح ہے، یا پھر قرۃ العین حیدر کے ناول کا نام غالب ہے، یہ صحیح ہے۔ تو یہ چاروں آپشن میں سے جو ہے کون سا صحیح بیان ہے وہ آپ کو بتانا تھا۔ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، یعنی کہ چہرہ بچہرہ رو برو جو ہے یہ جمیلہ ہاشمی کی ناول ہے، صحیح بات ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے 29 نمبر کہ فرانسیسی ادب کس کی تصنیف ہے؟ کیا یہ میراجی کی ہے، یا یوسف حسین خاں کی ہے، یا نون میم راشد کی ہے، یا جمیل جالبی کی ہے؟ تو فرانسیسی ادب جو ہے یوسف حسین خاں کی تصنیف ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ اردو کس سے نکلی ہے؟ کیا برج بھاشا سے نکلی ہے، یا عربی سے نکلی ہے، یا فارسی سے نکلی ہے، یا کھڑی بولی سے نکلی ہے؟ تو اردو جو ہے وہ کھڑی بولی سے نکلی ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن ڈی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ غالب پر جو ہے کس نے سخت تنقید کیا تھا؟ کیا محمد اکرام نے کیا تھا، یا حالی نے، یا امداد امام اثر نے، یا پھر عبداللطیف نے؟ تو غالب پر جو ہے سخت تنقید کرنے والے محمد اکرام تھے، اس لیے سوال کا صحیح جواب آپشن 1 ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ اردو شاعری کا مجاز کس کی تصنیف ہے؟ کیا آل احمد سرور کا ہے، یا جمیل جالبی کا ہے، یا وزیر آغا کا ہے، یا مشفق خواجہ کا ہے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہے، یعنی کہ اردو شاعری کا مجاز جو ہے ایک کتاب ہے، اور اس کا مصنف پوچھا جا رہا تھا، تو اس کے مصنف جو ہیں وزیر آغا ہیں۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ روپ کس صنف کا جو ہے مجموعہ ہے؟ کیا غزل کا ہے، یا قطعات کا ہے، یا رباعی کا ہے، یا نظم کا ہے؟ تو روپ جو ہے وہ رباعی صنف کا مجموعہ ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ قرۃ العین حیدر کا جلا وطن کیا ہے؟ کیا ڈرامہ ہے؟ جلا وطن ایک تصنیف ہے قرۃ العین حیدر کا، اور اسی کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے کہ یہ کیا ہے، کیا ڈرامہ ہے، یا ناول ہے، یا رپوتاز ہے، یا افسانہ ہے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن ڈی، یعنی کہ افسانہ ہے۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ زمانی اعتبار سے صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے۔ آپ کو بتانا ہے کہ سب سے پہلے کیا تھا، اس کے بعد کیا تھا، اس کے بعد کیا تھا۔ تو میں سیدھا جو ہے اس کا جواب بتا دیتا ہوں، چونکہ آنسر یہ جتنے بھی آپشنس ہے اس کو بتانے میں کافی ٹائم لگ جاتا ہے، تو کچھ ساتھیوں کا جو کہنا تھا کہ نہیں آپ ڈائریکٹ جو ہے اس طریقے کے سوالات میں آپشن بتا دیا کیجیے۔ تو یہ جو ہے اس کا صحیح جواب جو ہے وہ ڈی ہوگا، آپشن ڈی ہوگا، یعنی کہ سب سے پہلے جو ہے داستان کا رواج تھا، اس کے بعد ناول کا، اس کے بعد افسانہ کا، اس کے بعد افسانچہ کا۔ تو اس حساب سے جو ہے آپشن ڈی صحیح ہے۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ مضامین نو کس کی تصنیف ہے؟ کیا اعجاز حسین کی ہے، یا شبیہ الحسن کی ہے، یا سردار جعفری کی ہے، یا خلیل الرحمن اعظمی کی ہے؟ تو مضامین نو جو ہے یہ خلیل الرحمن اعظمی کی تصنیف ہے، اس لیے اس سوال کا جو ہے صحیح جواب آپشن ڈی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ غم نہیں ہوتا ہے آرزوؤں کو پیش از یک نفس، برق سے کرتے ہیں روشن سمع ماتم خانہ ہم۔ یہ جو ہے اس شعر میں کس صنعت کا استعمال کیا گیا ہے؟ کیا تشبیہ کا استعمال کیا گیا ہے، یا پھر کنایہ کا، یا استعارہ کا، یا مراعۃ النظیر کا؟ تو اس شعر میں جو ہے مراعۃ النظیر کا استعمال کیا گیا ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن ڈی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ تنقید کی بنیاد کیا ہے؟ کیا تقابل ہے، یا پھر توضیح ہے، یا قدر شناسی ہے، یا پھر تشریح ہے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب جو ہے وہ ہے آپشن سی، یعنی کہ تنقید کی جو ہے بنیاد قدر شناسی ہے۔
تو اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ تو ساتھیوں یہ تھے کچھ معروضی سوالات، امید ہے آپ کو اچھے لگے ہوں گے۔ اگر آپ کو اچھے لگے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا، اور چینل کو جو ہے شیئر کر دیجیے اپنے ان تمام ساتھیوں کے ساتھ جو BPSC TRE 4 کی تیاری کرنے والے ہیں۔ شکریہ، تھینک یو۔